وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا. بار بار کبھی سورہ نو کو پڑھیں، آپ کو ایمان کی لذت ملے گی. إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم ثم إني أعلنت لهم. اے اللہ، میں نے ان کو ڈنکے کی چوٹ، اعلانیاں چپکے چپکے، آہستہ آہستہ بلایا ہے. ان کا حال یہ ہے، میں جاتا ہوں، کپڑے سمیٹ لیتے ہیں، کانوں میں انگلیاں ٹھونس لیتے ہیں، دور سے کہتے ہیں نو آ رہا ہے نو آ رہا ہے. یہ ان اولیاء کی، ان مجسموں کی، ان بزرگوں کی گستاخی کرے گا، نہ اس کی بات سننا، اٹھ کے چلے جاؤ یہاں سے. اے اللہ، میں تو ان کو اتنا ہی کہتا ہوں، فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا.